अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़मानत के हवाले से और पंजाब पर जाती उम्रा के शरीफ बिरादरान की बादशाहत जारी रहे। इन 2 चीज़ों पर बात करेंगे। सबसे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बात करेंगे कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान, साबिक़ वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान की अहलिया बुशरा इमरान के मुख्तलिफ़ केसेज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत थी। 2 बेंचेज़ ने समाअत की। एक इमरान खान की 190 मिलियन पाउंड में ज़मानत का मामला था, जिस पे भी आज नोटिसेस जारी कर दिए गए हैं। जबकि तोशाखाना तहफ़ में इमरान खान की ज़मानत की एक दरख्वास्त थी, जो 20 जनवरी को दायर की गई थी और 30 जनवरी को उस केस का फ़ैसला आया, 31 जनवरी को। और अब तक वो जो समाअत है वो आज उस पे मुकर्रर हुई थी और आज उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इन्फ्रक्चस करार दिया, क्योंकि उसमें ऑलरेडी उनको तोशाखाना तहफ़ में इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीवी को 14-14 साल कैद बमुशक्कत 787 मिलियन रुपए और 10 साल की नहली की सज़ा सुनाई गई है। तो इमरान खान की जानिब से, शाह महमूद कुरैशी की जानिब से और बुशरा बीवी की जानिब से तीनों ने ज़मानतों की दरख्वास्त दायर कर दी है और सज़ा मअतली की दरख्वास्ती जो है वो भी दायर कर दी है। अ, बैरिस्टर अली ज़फ़र, सलमान सफ़दर, बैरिस्टर गौहर, लतीफ़ खोसा, नियाज़ुल्लाह नियाज़ी, अली बुख़ारी समेत बड़े-बड़े नामी-गिरामी जो वकला है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के, वो आज अदालत के सामने पेश हुए। एक बेंच में चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक और एक में दूसरे साथ जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी थे। जबकि दूसरा जो ख़ुसूसी बेंच तश्कील दिया गया था, उसमें चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक और जस्टिस मियां-उल हसन औरंगज़ेब थे। अब दोनों बेंचेस ने आज की जो मुख्तसर कार्रवाई थी, उस पे नोटिसेस जारी कर दिए, बगैर कुछ हेयरिंग के या आर्गुमेंट सुने, लेकिन शॉर्टली जो जितनी भी अपीलें थी, तमाम पे सब, क्योंकि क्लब थे और सब पे एफआईए को, नैब को, जो रिस्पोंडेंट्स थे उसमें सबको नोटिसेस जारी कर दी गई। और आज पहली बार हमने देखा है, वैसे तो इमरान खान के पॉलिटिकल स्ट्रगल को हमने देखा है, उसमें उनके 2 बेटे कभी-कभी अप्स एंड डाउन, या उनकी साबिक अहलिया जमाइमा खान आती रही, उनके 2 बेटे सुलेमान और कासिम आते रहे, फिर उनके जो बाकी फैमिली के लोग हैं, यानी कि जब इमरान खान जेल गए उसके बाद उनकी बहनें जो है वो फ्रंट फुट पे खेलना शुरू हो गए। ख़ासकर अलीमा खान जो है वो मीडिया पे, टॉक शोज़ पे या स्टेटमेंट्स तक जो है वो बिल्कुल ओपन हैंड है। उज़मा खान या नूरीन खान, ये बाकी जो है वो इतना फ्रंट पे नहीं है। लेकिन आज हमने देखा कि, और उसके साथ ही माज़ी में हमने देखा, चूँकि अब वो जेल में, इमरान खान का भांजा जो है हसान नियाज़ी, उसको हम अक्सर अपनी माँगों के साथ देखते रहते थे। फिर उनकी गिरफ्तारी के बाद जो है वो चूँकि जेल में, तो आज हमने देखा कि इमरान खान की 2 भांजियाँ जो है वो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट आई थी। और ये पहली बार ऐसा हुआ कि हमने देखा कि इमरान खान की बहनों के अलावा उनकी फैमिली की कोई ख़वातीन जो है वो अदालतों में वो उन्होंने आना शुरू कर दिया। तो उनकी अहलिया थी, उनके अपने केसेस थे, फिर उनकी बहनें जो है वो केसेस में आती रही, और आज हमने देखा कि उनकी 2 भांजियाँ जो है वो भी अदालत आई थी। तो ये जो केस है, इसमें साइफ़र केस में जब अबुल हसनात ज़ुल्करनैन ने, जज जो थे, उन्होंने फ़ैसला सुनाया, तो 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान को। 31 जनवरी 2024 की बात है। लेकिन जब डिटेल जजमेंट आया तो उसमें मज़ीद सज़ाएँ बढ़ा के, तो ये 14 साल सज़ा और 20 लाख जुर्माने की सज़ा जो है वो सुनाई गई थी। उसके अगले दिन बाद 31 जनवरी को हुआ ये कि एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने तोशाखाना तहाइफ केस में इमरान खान और इनकी अहलिया बुशरा बीबी को सज़ावार करार देते हुए उनको 14-14 साल कैदी बमुशक्कत की सज़ा सुनाई। 787 मिलियन रुपए जो है वो उनकी उस पे भी जुर्माना लगाया, तकरीबन 1.5 करोड़, 1 अरब 50 करोड़ बनते हैं। और उसके साथ ही 10 साल के लिए नहरी की सज़ा सुनाई गई थी। फिर एक अपील रहती थी तोशाखाना के बाद, अलकादर ट्रस्ट 190 मिलियन पाउंड केस का जो नैब रेफरेंस था वो रहता था, और उसके बाद जज मोहम्मद बशीर ने तबीयत नासाज़ी के बाद छुट्टियाँ ले ली, और जो उनकी 14 मार्च 2024 को उन्होंने रिटायर होना है। तो अब जज मोहम्मद बशीर की जगह पे जो नया जज है, एडिशनल सेशन जज राना जावेद नासिर जावेद नासिर जावेद राना,
یہ وہ جج ہے جنہوں نے سارا انعام قتل کیس میں صحافی اور پاکستان تحریک انصاف کے جو چکوال سے امیدوار تھے ایاز امیر کے بیٹے کو سزائے موت کی سزا سنائی تھی. تو اب اس پہ بھی 27 فروری کو کل فرد جرم کی تاریخ جو ہے وہ ہوگی. کل دیکھا جائے گا اس میں. دوسری جانب ایک اور امپورٹنٹ میٹر جو یہ تو تحریک انصاف یا عمران خان کے جو معاملات تھے. دوسری جانب ایک اور چیز ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب کی سیاست، پنجاب کی حکمران، پنجاب میں میرے خیال میں شریف فیملی سے اوپر کوئی لائق نہیں ہے. کوئی حکومت کی جو ہے وہ لائق نہیں ہے. کوئی انٹلیکچوئل نہیں ہے. کوئی مدبر سیاستدان نہیں ہے. یا شریف فیملی کو یہ لگ رہا ہے کیونکہ اگر آپ دیکھیں تو جب ضیاء کا دور شروع ہوا اور انہوں نے نواز شریف کو اپنے ان کی سیاست میں لیا، ان کو سیاسی گود لیا، اور پھر نواز شریف کی وہ سیاست وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بنے. پھر ہوتا ہوتا جب نواز شریف وفاق میں آئے تو انہوں نے پھر چھوٹے میاں کو جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا، اور چھوٹے میاں بھی آتے رہے. جب بڑے میاں کی سیاست جو ہے وہ ڈوبنی لگی یا وہ سیاست سے یوں سمجھے کہ سبکدوش ہو گئے، تو چھوٹے میاں کو وفاق میں آئے. اب جب چھوٹے میاں کو وفاق میں بھیجا تو چھوٹے میاں کے بڑے میاں جو ہے وہ بھی پھر پیچھے رہ گئے. یعنی کہ شہباز شریف جب وفاق میں آئے تو حمزہ شہباز کو پنجاب سونپا گیا، اور پھر کچھ تحریک انصاف کی بھاگ دوڑ یا سپریم کو کچھ ججمنٹس تھے جس پر ان کی وہ حکومت گئی اور پرویز الہی وزارت عظمیٰ پہ آ گئی. لیکن وہ مختصر ٹائم تھا حمزہ شہباز کا وہ وزیر اعلیٰ بنے. پھر اس کے بعد ہوا یہ کہ جو 2024 کے عام انتخابات ہوئے 8 فروری کے، اس انتخابات کے بعد پاکستان مسلم لیگ نون کا تو ویسے کروڑوں لاکھوں کروڑوں اربوں روپیہ لگا کے کہ وزیر اعظم نواز شریف، لیکن پاکستانی عوام کو وہ شاید اشتہارات سے جو ہے وہ کوئی وزیر اعظم نہیں بنتا ہے. پاکستانی عوام کو شاید وہ اشتہارات پسند نہیں تھے، یا نواز شریف کا یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پنگا اور پھر بھاگ جانا اور پھر واپس اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل ملاپ کے واپس آنا. تو شاید حکمران جو ہے وہ یہ نہیں سمجھ رہے کہ قوم اتنے بھی جاہل نہیں ہے. تو اس کو پھر وہ جو انتخابی نتائج جس قسم کے آئے اور جس طرح 2/3 میجارٹی کے ان کو ایک تسلی دی گئی تھی، ایک بیانیہ دیا گیا تھا، وہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. اب جب نواز شریف کو لگ پتا گیا کہ سادہ اکثریت بھی نہیں ہے میرے پاس، یہ اونے پونے کی جو ہے وہ حکومت ہے، تو انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ وہ خود نہیں آئیں گے وزارت عظمیٰ کے لیے، اور شہباز شریف یعنی چھوٹے میاں کو فارورڈ کر دیا، آگے کر دیا وفاق کے لیے، اور اپنی بیٹی کو پنجاب کے لیے وزیر اعلیٰ نامزد کر دیا. اب یہاں پہ میں ایک دو تین چیزیں ایسے بتا دوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون نواز شریف کی جب معاملات چلتے بنے اور نواز شریف کے بعد ان کی بیٹی نے قیادت سنبھالی، تو چودھری نثار علی خان پہلی شخصیت تھے جب انہوں نے کہا کہ نہیں، میں محترمہ مریم نواز کے انڈر کام نہیں کر سکتا، میرا لیول کچھ اور ہے. اس کے بعد شاہد خاقان عباسی، اور اس کے بعد کچھ اور بہت سارے ایسے لوگ تھے جنہوں نے شہباز شریف کے ساتھ کام تو کرنے کو تیار تھے، نواز شریف کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہے، لیکن مریم کی نگرانی میں وہ کام پسند نہیں کرتے. اور ظاہر ہے اس میں کوئی ایسی بات بھی نہیں ہے، کیونکہ چودھری نثار علی خان کا اپنا ایک سٹیٹس ہے، شاہد خاقان عباسی کا اپنا ایک سٹیٹس ہے، اور بھی مفتاح اسماعیل ہو گئے، اور بھی پاکستان مسلم لیگ نواز کے بہت سارے لوگ ایسے ہیں. تو یہ جو بات ہے ابھی کے ایک طرف بڑے بڑے لوگ جو آپ سے جا رہے ہیں اور صرف اس بات پہ کہ بھائی ہم پارٹی کے پرانے ورکر ہیں، لیکن نہیں، پنجاب کی اوپر حکمرانی ہوگی، بادشاہت ہوگی تو شریف برادران کی ہوگی، جاتی عمرہ کی ہوگی. باقی کوئی اس لائق نہیں ہے، باقی کوئی اس اہل نہیں ہے کہ وہ پنجاب پہ حکمرانی کرے. اور نہ یہ جو قوم ہے، نہ یہ جو ٹولہ ہے، نہ یہ جو گھرانہ ہے، یہ باہر کسی کو پروموشن کے لیے یا پروموٹ کرنے کا سوچ بھی سکتی ہے. تو جس طرح 80s سے یہ سلسلہ شروع ہے پنجاب کے اوپر، نواز شریف، شہباز شریف، حمزہ شہباز، مریم نواز، تو آنے والا دور پنجاب کے اوپر پھر جنید صفدر کا ہی کہہ لے، کیونکہ اب انہوں نے بھی باقاعدہ ایک پولیٹیکلی سیاست میں آنے کا سوچ لیا ہے. تو اب بہت جلد ہی آپ کو پنجاب کے اوپر، وزارت اعلیٰ کے اوپر یا حکمرانی کے اوپر جنید صفدر بھی نظر آئیں گے. اور یہ وہ سوچ ہے جو ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے کہ نہ سندھ میں
جو ہے وہ صرف پیپلز پارٹی نہیں ہے، یا پنجاب میں صرف مسلم لیگ نون نہیں ہے، یا صرف شریف فیملی ہی نہیں ہے، یا صرف بھٹو فیملی نہیں ہے۔ پاکستان میں بہت اچھے انٹلیکچوئلز، بہت زبردست قسم کے سیاست دان موجود ہے، لیکن یہ وراثتی سیاست سے نکلنا ہوگا تو یہ ملک ترقی کرے گا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔